جی جناب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شہزاد حکیم لوہا پاڑ حاضر. آج مجھے جواب دینا ہے ان شریکوں کو جو کہتے ہیں کہ شہزاد حکیم لوہا پاڑ مہنگا ہے. تو آج مہنگے والی کہانی کا جواب میرے پاس تیار ہے. میں نے آج شہد کی شارٹیج دیکھ کر اور ماجون لوہا پاڑ کی جناب فروخت دیکھ کر، ڈیمانڈ دیکھ کر، اور میرے جو کارخانے کے اندر لڑکے کام کرتے ہیں وہ ماجون بنا رہے تھے لیکن شہد پورا نہیں ہو رہا تھا. اس کے لیے میں نے صبح آج ایک سوشل میڈیا پر پیغام بھی دیا تھا کہ مجھ سے رابطہ کریں جو شہد کے فارم والے لوگ ہیں. تو لالے نے رابطہ کیا، لالے شفیق نے میرے ساتھ رابطہ کیا. رابطے کے بعد جناب کتنی شہد آپ لے کر آئے ہیں؟ 6.5 من کے. کتنے پیسے بنے ہیں؟ 6.5 من شہد کے پیسے بنے ہیں. اچا بول کے ماکھی کیا نہیں کھانا. 3,90,000. 3,90,000 پہ آپ کرسی میں کھو گئی ہے. یہ 3,90,000 آپ نے دینے ہیں کیونکہ آپ نے اپنا ٹوٹتا ہوا گھر بچانا ہے. آپ نے اپنی بیوی کو، اپنی اس کو خوش رکھنا ہے، مجھے بھی خوش رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ 3,90,000 کا انتظام کریں، میرے پاس تشریف لے آئیں. آپ کے گھر کے نہ ٹوٹنے کی میں گارنٹی دیتا ہوں. شہزاد حکیم شجاع آباد زندہ باد.